أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لرن قرآن لائیو چینل کی جانب سے ہم آپ کو خوش آمدید کرتے ہیں آج کی اس ویڈیو میں ہم انشاءاللہ سورۃ آل عمران کی آیت نمبر 200 سیکھیں گے تو انشاءاللہ آج ہمارا یہاں پر رکو نمبر 20 یعنی آخری رکو کی آخری آیات بھی مکمل ہوگی اس طرح سے ہم سورۃ آل عمران آج انشاءاللہ مکمل کر دیں گے تو اس کے بعد سورۃ النساء انشاءاللہ ہم شروع کریں گے اللہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ ہمیں ثابت قدم رکھے اور ہمارے اس کام میں اپنا فضل و کرم شامل حال فرمائے آمین تو شروع کرتے ہیں آج کی اس آیت کو تجوید کے ساتھ یا ایہا الذین یا مد منفصل ہے تین الف کی مقدار کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے ایہا الذین ذی یا مدہ ہے ایک الف کی مقدار کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے آمنو حمزہ کے اوپر کھڑی زبر ہے ایک الف کی مقدار کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے نصبرو نو نہیں پڑھنا ہے نصبرو صاد مستعلیہ ہے پر پڑھا جائے گا برو رو واو مدہ ہے ایک الف کی مقدار کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے را پیش کی وجہ سے پر پڑھا جائے گا وَصَابِرُوا صَاد حروفِ مستعلیہ ہے یہاں پر بھی مستعلیہ ہے پر پڑھا جائے گا صا الف مدہ ہے رو و مدہ ہے دونوں کو ایک ایک الف کی مقدار کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے را پیش کی وجہ سے پر پڑھا جائے گا وَرَابِطُوا را زبر کی وجہ سے پر پڑھا جائے گا الف مدہ بھی ہے ایک الف کی مقدار کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے تو واو مدہ ہے ایک الف کی مقدار کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے اور طو حروفِ مستعلیہ بھی ہے پر پڑھا جائے گا وَاتَّقُوا اللَّهَ قَاف حروفِ مستعلیہ ہے پر پڑھا جائے گا اللہ کا لام اس پیش کی وجہ سے پر پڑھا جائے گا اس کے اوپر کھڑی زبر بھی ہے ایک الف کی مقدار کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے وَاتَّقُوا اللَّهَ لَعَلَّكُمْ کسی بھی حرکت والے حرف کو کھینچنا نہیں میم ساکن کے بعد تا آیا اظہار شفوی ہوگا تُفْلِحُوا ہو واو مدہ ہے ایک الف کی مقدار کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے اور وقف کی صورت میں نون ساکن پڑھا جائے گا وقف بالاسکان ہوگا مد العارض وقفی ہوگا تین سے پانچ الف کی مقدار کے برابر کھینچ کر وقف کریں گے یا ایہا الذین آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا اللہ لعلکم تفلحون ایک بار میں پھر سے رپیٹ کرتا ہوں یا ایہا الذین آمنوا اصبروا وصابروا وصابروا ورابطوا واتقوا اللہ لعلکم تفلحون صدق اللہ العظیم الحمدللہ آج ہم نے سورۃ آل عمران تجوید کے ساتھ مکمل کی اللہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ ہمیں وہ ثابت قدمی کے ساتھ جو کلاسز ہم تجوید کی اپلوڈ کرتے ہیں میرے لئے بھی دعا کریں اور اپنے لئے بھی دعا کریں اللہ تعالیٰ ہمیں ثابت قدم رکھے انشاءاللہ اب اگلی سورۃ جو ہوگی وہ سورۃ النساء مدنیہ ہم اس سورت کو پڑھیں گے اور اس کے بھی 24 رکوع ہیں تو انشاءاللہ اگلی ویڈیو جو ہوگی تجوید کلاس کی وہ سورۃ النساء کی پہلی آیت ہوگی یہ دیکھ لیں آپ پہلی آیت ہوگی یہاں تک تو آج کی اس ویڈیو میں اتنا ہی اپنا خیال رکھیں دعاؤں میں یاد رکھیں ٹیک کیئر خدا حافظ